فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. معزز علماء کرام, محترم بزرگوں, نوجوان دوستوں, پردہ نشین خواتین اسلام, جیسا کہ فضیلت الشیخ جرجیز احمد سراجی حفظہ اللہ و تولہ الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں, لہذا جو حضرات باہر ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اندر آ جائیں اور اپنے جگہ لے لیں. اسی طرح پہلا منزلہ, دوسرا منزلہ مردوں کے لیے خاص ہے, وہاں آپ لوگ بیٹھ سکتے ہیں. نیچے جو بھی پروگرام چلے گا وہاں دکھائی دے گا. اسی طرح خواتین کے لیے اوپر والا جو حصہ ہے آج وہاں انتظام کیا گیا ہے. لہذا شیخ تشریف لا چکے ہیں, مناسب نہیں کہ پروگرام میں تاخیر کی جائے. بلا تاخیر پروگرام کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. پروگرام کے آغاز قرآن مجید سے, جس میں دعوت دوں گا فضیلت الشیخ حافظ عدنان اثری جو مونات بنجن سے تعلق رکھتے ہیں اور الحمدللہ ہمارے یہاں تراویح بھی پڑھاتے ہیں, لہذا میں ان سے بڑے ہی ادب و احترام سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور قرآن مجید سے چند آیات تلاوت فرمائیں. فضیلت الشیخ حافظ عدنان الاثری حفظ اللہ و تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَيْنَ الْيَتِيمَ
جزاك الله خيرا يتي فضيلة الشيخ حافظ عدنان اصلي حفظ الله قرآن مجید کی تلاوت ان سے آپ لوگ سماعت فرما رہے تھے. الحمدللہ شیخ تشریف لا چکے ہیں فضیلت الشیخ جگدیس سراجی حفظ اللہ. قبل ایک میں ان کو دعوت اسٹیج دوں, ایک اعلان ہے جو کہ پہلے ہی میں اس لیے یہ اعلان کر رہا ہوں کہ پروگرام کے بعد کچھ افراتفری کا ماحول رہتا ہے, اس وجہ سے اس وقت بھی اگر موقع ملا تو انشاءاللہ اعلان کیا جائے گا, لیکن اس اعلان پر آپ لوگ توجہ دیں. دیکھیے آپ لوگ میں سے سب جانتے ہیں کہ ان کا خود کا ایک ادارہ مدرسہ چلتا ہے, لیکن وہ خود کبھی چندہ نہیں کرتے ہیں, اور اسی طرح اپنے ادارے کے لیے نہیں ایک مسجد کے لیے انہوں نے درخواست کیا ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ اس مسجد کو تعاون کریں. مسجد محمدی روہتن ٹولہ گوالیئر روڈ ضلع اٹاوہ یو پی کا, تو لہذا یہ اللہ کا گھر ہے اور یہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی عام دنوں میں عام مہینوں کے بنسبت اس میں اللہ تعالی نیکی کا اجر و ثواب اور بڑھا چڑھا کر کے دیتا ہے. لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ پروگرام کے بعد باہر یہاں کوئی نہ آئے, باہر لوگ رہیں گے, لہذا آپ لوگ تعاون کریں گے اور امید کے ایسی تعاون کریں گے, آپ لوگ پورے رمضان بھر تعاون کیے ہیں, ایسی تعاون کہ تعاون کے بعد گننے میں ہم لوگوں کو کوئی شرمندگی محسوس نہ ہو. شیخ کا لیول آپ لوگ جانتے ہیں, کہیں ایسا تعاون ہوا کہ اس تعاون سے ہم لوگوں کو کچھ ایسا جھجھک محسوس ہو, لہذا اس بات کا خیال رکھیں کہ اتنی بڑی شخصیت ہیں, انہوں نے درخواست کیا ہے تعاون کا, لہذا کس اعتبار سے تعاون کرنا چاہیے آپ لوگ اس کا خیال رکھیں گے. تو میں بلا تاخیر شیخ سے بڑے ہی ادب و احترام سے گزارش کروں گا کہ آئیں اور اپنی غرا قدر اور قیمتی باتوں سے ہم تمام سامعین کو استفادے کا موقع فرمائیں. فضیلت الشیخ جرجیس انصاری سراجی حفظہ اللہ وتولہ مائک پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز علماء حضرات، محترم سامعین، پردہ نشین اسلامی خواتین، ماں اور بہنوں، قوم و ملت کے لائق پر نوجوانوں، مستقبل کے ہونہار عزیز بچوں، رمضان کا یہ مبارک مہینہ اور اس مہینے کے آخری عشرے میں ہم لوگ داخل ہیں. رمضان اور روزے کے تعلق سے آپ اپنے خطیب اور اپنے علاقے کے علماء سے برابر سنتے ہی رہتے ہیں، بلکہ اگر میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ فجر کے بعد درس میں بھی آپ سنتے ہوں گے، عصر کے بعد کے درس میں بھی آپ سنتے ہوں گے، اور جمعے کے خطبوں میں بھی آپ نے سنا ہی ہوگا. اس لیے میں نے رمضان یا روزے کے تعلق سے کوئی آیت آپ کے سامنے تلاوت نہیں کی ہے اور مجھے اس سلسلے میں گفتگو نہیں کرنا ہے. تمام عبادتوں کا جو ایک پیمانہ ہے ان کی قبولیت کا، مجھے آج
اس سلسلے میں کچھ گفتگو آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ رمضان کے مہینے میں میں بومبے نہیں آتا ہوں، کیونکہ یہ پورا مہینہ میں اپنے شہر ہی میں رہتا ہوں۔ اس مرتبہ ابھی ایک ڈیڑھ دو مہینہ پہلے جو پروگرام ہوا تھا بھانڈوب میں، اس پروگرام میں مجھ سے یہ وعدہ لے لیا گیا تھا ہمارے اسلم بھائی نے کہ آپ کو 27ویں شب قدر میں یہاں آنا ہے۔ مولانا غیاث الدین سلفی رحمۃ اللہ علیہ آیا کرتے تھے، اب ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو ہر سال 27ویں شب قدر ان کی یہیں بھانڈوب میں ہوا کرتی تھی، تو اس مرتبہ اب آپ تشریف لے آئیں، اور میں نے وعدہ کر لیا تھا کہ ٹھیک ہے میں ایک رات کے لیے چلا آؤں گا، ویسے میں رمضان میں آتا نہیں ہوں۔ پھر اچانک میں نے اپنا واٹس ایپ کھولا تو اسلم بھائی نے آج کا ٹکٹ بھیج دیا تھا، یعنی 4 تاریخ کا۔ میں نے ان سے فون کر کے کہا کہ آپ نے ٹکٹ تو 4 کا بھیجا ہے اور 27ویں شب قدر تو 6 کو ہے، تو انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، آپ ایک رات پہلے آ جائیے، اسی جگہ آپ کا پروگرام پھر رکھ دیتے ہیں جہاں میں نے آپ کا پروگرام ایک بار اور کرایا تھا اور بہت کامیاب پروگرام رہا، وہاں کے لوگوں کی پھر تمنا ہے۔ تو اب جب ٹکٹ آ گیا تو میں نے پھر منع کرنا مناسب نہیں سمجھا، اور اسی لیے یہ خوشی کا موقع ہے میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی کہ آپ کے روبرو دوبارہ مجھے پیش ہونے کا موقع مل رہا ہے۔ جو باتیں کہی جائیں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ العالمین کہنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو بھی عمل کی پوری پوری توفیق عطا فرما۔ آپ چاہے نمازیں پڑھیں، آپ چاہے روزہ رکھیں، حج کریں یا زکوٰۃ دیں یا کوئی بھی نیک عمل کریں، ان عملوں کی مقبولیت کا جو سب سے بڑا پیمانہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہمارا عمل اللہ اور اس کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر ہے یا نہیں۔ ہے تو ٹھیک، اور نہیں ہے تو پھر وہ عمل قابل قبول نہیں۔ اس پیمانے کو ہم ہر عبادت پر محمول کریں گے، کوئی بھی عبادت ہو، اگر ہم اس کو عبادت کا نام دیتے ہیں تو پیمانہ یہی دیکھا جائے گا کہ اس پر کتاب اللہ اور سنت رسول کی مہر ہے یا نہیں۔ اور ہماری نظروں میں کوئی کام کتنا ہی اچھا ہو اور دیکھنے میں بھی بہت اچھا لگتا ہو، لیکن اس کام کا کوئی ثبوت اگر کتاب اللہ میں اور سنت رسول میں نہیں ہے تو پھر وہ اچھا ہماری نظروں میں تو ہو سکتا ہے لیکن اسلام کی نظر میں اور شریعت کی نظر میں وہ اچھا نہیں۔ اس پیمانے کو ہم اور آپ اپنے ذہن میں رکھیں، اور اسی مناسبت سے میں نے ہم جو قرآن کی آیت تلاوت کی ہے وہ یہ کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وأولی الامر منکم۔ مسلمانوں، تم اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور اطاعت کرو اپنے امیر کی، حاکم وقت کی، جو تمہارا امیر ہو، جو حاکم وقت ہو، تم اس کی بھی اطاعت کرو۔ یہاں ایک چیز غور کرنے کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اطاعت کا لفظ جب کہا ہے تو وہاں لفظ اطیعوا استعمال ہوا ہے، اطیعوا اللہ اور رسول کی
اطاعت کے ساتھ بھی لفظ اطیعوا لگا ہوا ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اور تیسری بھی اطاعت کرنے کا حکم دیا ہے، امیر کی، حاکم وقت کی، جو وقت کا حاکم ہو اس کی بھی اطاعت کا حکم دیا ہے، لیکن وہاں لفظ اطیعوا استعمال نہیں ہوا ہے، صرف واو عاطفہ سے کام چلا ہے، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ، وَأَطِيعُوا أُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ نہیں کہا، یہی معیار ہے شریعت کو سمجھنے کا۔ اے ایمان والو، تم اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اولی الامر منکم اور صاحب امر کی، حاکم وقت کی، امیر کی، اور دوسروں کی تھوڑی سی تشریحات کا اگر اعتبار کر لیا جائے تو چلو اپنے علماء کی، عالموں کی اطاعت کرو، لیکن یہ اطاعت مستقل اطاعت نہیں ہوگی۔ مستقل اطاعت صرف دو ہی ہے، اللہ کی اور رسول کی، کیونکہ اس کے ساتھ لفظ اطیعوا لگا ہوا ہے، اطیعوا اللہ ہر حال میں اللہ کی اطاعت، واطیعوا الرسول اور ہر حال میں رسول کی اطاعت، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ، حاکم وقت کی، امیر کی بھی اطاعت کرو، لیکن یہ ہر حال میں نہیں ہے۔ حاکم وقت کی اور امیر کی اطاعت مشروط ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ، یعنی حاکم وقت کی اور امیر کی اطاعت آپ تب کریں گے جب اس کی بات کتاب اللہ اور سنت رسول سے ٹکرا نہ رہی ہو۔ اگر امیر کی بات، حاکم وقت کی بات، عالم کی بات اگر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے ٹکرا رہی ہے تو پھر ہم حاکم وقت کی اور امیر کی اطاعت نہیں کریں گے، کیونکہ یہ مستقل اطاعت نہیں ہے۔ اور اسی لیے آگے والے جملے میں اور کلیئر کر دیا، اے ایمانو والو، تم اطاعت کرو اللہ کی، واطیعوا الرسول اور اطاعت کرو رسول کی، وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور اطاعت کرو صاحب امر کی، حاکم وقت کی، امیر کی، لیکن فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر دین کے کسی بھی معاملے میں اختلاف ہو جائے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، یا نکرہ استعمال کیا، دین کے کسی بھی مسئلے میں، بشرط یہ کہ وہ دینی مسئلہ ہو، دین کے کسی بھی مسئلے میں، دین کے کسی بھی معاملے میں اگر تنازع ہو جائے، اختلاف ہو جائے، تو پھر اس مقدمے کو، اس اختلاف کو تم لوٹا دو، پلٹا دو، رجوع کرو کہاں، فردوہ الی اللہ والرسول، اللہ کی طرف، رسول کی طرف۔ یہاں اولی الامر منکم ختم کر دیا، اس اختلاف کو اولی الامر کی طرف نہیں لوٹا سکتے ہو، امیر کی طرف اور حاکم وقت کی طرف نہیں لوٹا سکتے ہو، کیونکہ امیر کی اطاعت اور حاکم وقت کی اطاعت مستقل نہیں ہے، مشروط ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ۔ یہی شریعت ہے، یہ نماز میں بھی دیکھی جائے گی، روزے میں بھی دیکھی جائے گی، حج میں بھی دیکھی جائے گی، زکات میں بھی دیکھی جائے گی، اور جتنی بھی عبادتیں ہیں ان تمام عبادتوں میں یہ چیز دیکھی جائے گی۔ تو بہت واضح لفظوں میں پھر سے سمجھ لیجئے، اللہ کی اطاعت مستقل اطاعت ہے، رسول کی اطاعت مستقل اطاعت ہے جو ہر حال میں ہے، امیر کی اطاعت بھی ہے، حاکم وقت کی اطاعت بھی ہے، علماء کی اطاعت بھی ہے، لیکن یہ اطاعت مشروط ہے، مستقل نہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے ساتھ۔ اگر کسی بھی عالم کی بات اللہ اور اس کے رسول سے مل رہی ہے تو ٹھیک، فبہا مانا جائے گا، اور اگر نہیں مل رہی ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی بات مانی جائے گی، اور اس بزرگ کی، اس عالم کی، اس امام کی، اس محدث کی، اس پیر کی، اس ولی کی، پھر اطاعت کو رد کر دیا جائے گا، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت مستقل ہے، اور امیر کی اور حاکم وقت کی اطاعت مستقل نہیں ہے۔ اور دین کے کسی بھی معاملے میں، آمین میں، رفع الیدین میں، تراویح کی تعداد میں، 8-20، ان تمام معاملات میں
رفع الیدین ہے یا نہیں، ہے تو کتنی بار ہے، کہاں کہاں ہے، آمین زور سے ہے یا آہستہ اور زور سے ہے تو کتنی زور سے، ظہر کی رکعتیں کتنی، عصر کی رکعتیں کتنی، مغرب کی رکعتیں کتنی، ظہر کا وقت کتنا، عصر کا وقت کیا، مغرب کا وقت کیا، عشاء کا وقت کیا، ان تمام معاملات میں اگر کہیں پر بھی کوئی اختلاف دین کے کسی مسئلے میں نظر آئے اور اس میں دو تین چار رائے سامنے آ جائیں تو پھر اس اختلاف کو آپ لوٹا دو، پلٹا دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ اب یہ مسئلہ امیر حل نہیں کرے گا، عالم حل نہیں کرے گا، محدث حل نہیں کرے گا، پیر و ولی حل نہیں کرے گا، اب اس اختلاف کا حل اللہ اور اس کے رسول کی عدالت سے ہوگا، یہی سپریم کورٹ ہے، یہی فیصلہ آخری فیصلہ مانا جائے گا۔ میرے بھائیوں یہ نکلا ہے نچوڑ، یہ نکلا ہے سینس۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول۔ یہی سے اب ہمیں سمجھنا ہے، کچھ معاملات ایسے ہیں جیسے حلت و حرمت کا مسئلہ، کوئی چیز حلال ہے تو اس کو آپ حرام کر سکتے ہیں یا نہیں، کوئی چیز حرام ہے تو اس کو آپ اپنے اوپر حلال کر سکتے ہیں یا نہیں۔ حلت و حرمت کا معاملہ ایسا ہے اور یہ مسئلہ اتنا بڑا ہے کہ اللہ رب العالمین نے کسی بھی حلال چیز کو حرام کرنے کا اور کسی بھی حرام چیز کو حلال کرنے کا اختیار اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ کو بھی نہیں دیا ہے۔ حلت و حرمت کا مسئلہ صرف اللہ کے اختیار میں ہے، جو چیزیں اللہ نے حلال کر دی ہیں محمد رسول اللہ بھی ان کو حرام نہیں کر سکتے، جو چیزیں اللہ نے حرام کر دی ہیں اس کو نبی بھی حلال نہیں کر سکتا۔ اور شاید آپ کو یاد ہوگا اور نہ یاد ہو تو سن لیجئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، آپ کی عادت تھی کہ آپ عصر کی نماز پڑھنے کے بعد، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ اپنی بیوی کے، اپنی تمام بیویاں جو زندہ تھیں اس وقت، آپ ان کے پاس جایا کرتے تھے اور تھوڑی تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھا کرتے تھے۔ دن بھر آپ دعوت و تبلیغ میں لگے رہتے تھے، لیکن عصر کی نماز کے بعد آپ کا یہ معمول تھا کہ آپ کی جتنی بیویاں تھیں جو اپنے اپنے حجروں میں رہتی تھیں، اللہ کے نبی تھوڑی دیر اس بیوی کے پاس گئے، پھر وہاں سے نکلے، پھر دوسری بیوی کے پاس گئے، اور دوسری بیوی کے پاس سے نکلے، تیسری کے پاس گئے، اور تیسری سے نکلے تو چوتھی کے پاس گئے، ایسے آپ اپنی تمام بیویوں کے پاس جاتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت زینب جو نبی کی بیوی تھی، ان کے پاس کہیں سے شہد آیا ہوا تھا، کہیں سے شہد آیا اور شہد کچھ زیادہ مقدار میں ان کو مل گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب زینب کے پاس گئے تو حضرت زینب نے کہا، اللہ کے نبی آپ دن بھر دعوت و تبلیغ میں لگے رہتے ہیں، بیٹھیے، میں آپ کے لیے شربت بنا کر لاتی ہوں، شہد کا شربت۔ تو حضرت زینب اندر چلی گئیں اور شربت بنانے لگی، تو شربت بنانے میں کچھ ٹائم لگا، اور جب وہ لے کر آئیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پینے میں کچھ ٹائم لگ گیا، تو حضرت زینب کے یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ زیادہ رک گئے اور بیویوں کی بنسبت۔ مان لو کسی کے یہاں پانچ منٹ رکتے تھے تو حضرت زینب کے یہاں دس منٹ رک گئے، کسی بیوی کے یہاں دس منٹ رکتے تھے تو حضرت زینب کے یہاں پندرہ بیس منٹ رک گئے، کیونکہ وہ جب نبی اکرم جاتے تھے تب وہ شربت بنانا شروع کرتی تھی۔ تو دوسری بیویوں کو یہ چیز پسند نہیں آئی، ہوتا ہے، فطرت ہے، اور نبی کی بیویاں بھی انسان تھیں، جس کی دو بیوی تین بیوی ہیں وہ اس معاملے کو اچھی طریقے سے سمجھتا بھی ہوگا، اس نزاکت کو وہ اچھی طریقے سے سمجھتا بھی ہوگا، اور اس کو کیسے سیٹسفائی کرتا ہوگا، مطمئن کرنا بہت بڑی بات ہے، بیوی کو کنوینس کر لینا، مطمئن کر لینا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ کے نبی کا یہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہوتا تو چلو کوئی بات نہیں، دوسرے دن بھی گئے تو دیر لگ گئی، تیسرے دن بھی دیر لگ گئی، اب تو ساری بیویاں چیمے گوئیاں کرنے لگیں آپس میں، دیکھو
कुछ ज्यादा ही लिफ्ट दे रहे हैं जैनब को। जैनब अपनी मीठी मीठी बातों में कुछ उलझा लेती हैं। अब किसी को क्या मालूम कि अंदर वो शरबत बना रही हैं, ये किसी को पता नहीं, लेकिन ये मालूम था कि शहद आया हुआ है और ये मालूम है कि अल्लाह के नबी की खातिर मदारात ये करती हैं, और पता चल गया कि शहद का शरबत पीकर आते हैं। तो अब एक षड्यंत्र, एक साजिश। देखो अल्लाह के नबी जैनब के घर से निकलेंगे, जिस बीवी के घर जाएंगे, तुम्हारे यहां जाएंगे, फिर तुम्हारे यहां, फिर तुम्हारे यहां बैठेंगे जब पास में, तो तुम भी यही कहना, क्या हुआ, क्या खाकर आए हैं आप? आपके मुंह से मगाफीर की बू आ रही है। मगाफीर एक पौधा होता है जिसके अंदर बहुत फूल, एक फूल होता है जिसकी बहुत जिसकी बदबू बहुत तेज होती है। तुम्हारे घर जाए तो तुम यही कहना, क्या खा के आए, आपके मुंह से तो मगाफीर की बू आ रही है। जब तुम्हारे घर जाए तो तुम भी, हो सकता है कि एक बीवी की बात अल्लाह के नबी ना माने, हो सकता है, पता नहीं कैसे तुम्हें वहम हो गया। दूसरी के पास जाएंगे, दूसरी भी यही बोलेगी, क्या बात है, आपके मुंह से तो मगाफीर की बू आ रही है। तब आपको कुछ, पहली ने भी यही कहा, दूसरी भी यही कह रही है, और तीसरी तो और ज्यादा, क्या बात है, आपके मुंह से तो मगाफीर की बदबू आ रही है, क्या खाकर आए हैं आप? तो आपको यकीन हो जाएगा, जब सारी बीवियां एक ही बात बोलेंगी तो नबी अकरम को यकीन हो जाएगा। ये षड्यंत्र, ये साजिश बीवियों ने रची और उसमें वो कामयाब भी हुई। अब हम चलना नहीं चाहते हैं, नुक्ते निकलेंगे तो बहुत निकलेंगे। नबी की बीवियां भी साजिश रच सकती हैं, और जब नबी की बीवियां सौतनों को बर्दाश्त नहीं कर रही हैं, तो हमारे जमाने में हमारी सौतने कैसे कर सकती हैं? वो फिर दूसरी बातें उस तरफ निकलेंगी, और फिर बाल की खाल जब निकलेगी तो फिर हम बहकेंगे और दूसरी तरफ चले जाएंगे। तो बताने का मकसद यह कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ैनब के घर से निकले और जिस बीवी के घर गए, उस बीवी ने यही कहा कि आपके मुंह से मगाफीर की बू आ रही है। मेरे मुंह से मगाफीर, अरे जाओ तुम ही कुल्ला उल्ला करके आओ, पता नहीं कैसे तुम वहां से निकले, दूसरी बीवी के यहां गए, थोड़ी देर बैठे, क्या बात है, आज क्या खा कर आए, आपके मुंह से तो मगाफीर की बू आ रही है। उसने भी यही कहा, तुम भी यही कह रही हो। तीसरी के यहां गए, चौथी के यहां गए, पांचवी के, सबने वही कहा। तब नबी अकरम को यकीन हो गया, हाय हाय, यहां से मसला निकालो तो यह भी निकल सकता है कि नबी अकरम को जब इल्म गैब था तो आप साजिश का पता पहले ही लगा सकते थे। अगर निकालना चाहो तो बहुत से पॉइंट निकलेंगे, और फिर वो फिर अकीदे की तरफ हम बहक जाएंगे, उधर चले जाएंगे, फिर उसकी दलील। मेरे भाइयों जरा सोचिए कि सारी बीवियों ने वही बातें कही तो अल्लाह के रसूल को यकीन हो गया कि हाँ, मेरे मुंह से मगाफिर की बू आ रही है, इसका मतलब वो शायद ठीक नहीं है। तो अल्लाह बीवियों के सामने क्या बात कही कि सुनो, आज के बाद मैं शहद को हाथ नहीं लगाऊंगा, शहद मेरे ऊपर हराम, मैं शहद को हाथ नहीं लगाऊंगा। एक हलाल चीज थी शहद, और नबी अकरम ने क्या कहा, शहद को आज के बाद मैं छूऊंगा नहीं, शहद मुझ पर हराम, मैं शहद का इस्तेमाल ही नहीं करूंगा, अपने ऊपर शहद को हराम कर रहा हूं। जैसे ही नबी अकरम ने ये जुमला कहा कि शहद मुझ पर हराम, मैं शहद को आज के बाद नहीं खाऊंगा, ना इस्तेमाल करूंगा, ना पीऊंगा, अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अमीन को भेज दिया। पढ़िए 29वां पारा, पढ़िए सूरह तहरीम। मेरे भाइयों, जैसे ही जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रवाना किया और मेरे नबी को बाखबर कर दो, मेरे नबी को बता दो, और जिब्राइल कुरान की आयतें लेकर नाजिल होते हैं, ये आयत नाजिल होती है, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तब्तगी मरज़ात अज़वाजिक। गौर करो कुरान की आयत पर, आए मेरे नबी, या अय्युहन नबी, आए मेरे नबी, लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, आप कौन होते हैं हराम करने वाले उस चीज को जिसको अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया है।
کسی چیز کی حلت و حرمت کا مسئلہ اتنا بڑا ہے کہ نبی بھی کسی حلال چیز کو حرام نہیں کر سکتا اور حرام کو حلال نہیں کر سکتا. اللہ کے نبی نے شہد کو اپنے اوپر حرام کیا تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جبرائیل کو بھیج دیا اور جبرائیل نے کیا کہا, یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک, اے نبی میرے حبیب, اے میرے نبی, لما تحرم ما احل اللہ لک, آپ نے اس چیز کو حرام کیسے کر لیا جو اللہ نے حلال کیا آپ کے لیے, جو حلال ہے آپ کون ہوتے ہیں اس کو حرام کرنے والے. اور آگے ایک جملہ اور کا, تبتغی مرضات ازواجک, آپ صرف اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے ایسا کہہ رہے ہیں. آپ نے ایسا اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے کیا ہے, یعنی آپ یہ چاہتے کہ بس میری بیویاں خوش رہیں اور اللہ کی حلال کردہ چیز کو آپ اپنے اوپر حرام کرنے لگے. یعنی اللہ نے پاور بتا دیا کہ بہت بڑا پاور ہے آپ کا, لیکن میری حلال کی ہوئی چیز کو حرام کرنے کا حق آپ کو بھی نہیں ہے, یہ اختیار آپ کو بھی نہیں ہے. یہ ہے شریعت, اس مزاج کو سمجھیے. شریعت کے اس مزاج کو جس نے سمجھ لیا وہی صراط مستقیم پا گیا. اسی لیے میرے بھائیوں, چاہے آپ فرض پڑھیں, سنت پڑھیں, نفل پڑھیں, جنازہ پڑھیں, استفقہ پڑھیں, کسوف پڑھیں, خسوف پڑھیں, کوئی بھی نماز پڑھیں, آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے ہی پڑھیں گے, اور جب پڑھیں گے تو اس میں یہ بھی کہیں گے اہدنا الصراط المستقیم. یہ صراط مستقیم بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا جاتا ہے کہ اللہ مجھے صراط مستقیم پہ چلا, اللہ مجھے سیدھے راستے پہ چلا. میرے بھائیوں, جو پڑھے گا سورہ فاتحہ اس کو صراط مستقیم ملے گی, اور جو لوگ دور ہیں بھاگیں پڑھنے سے اور پڑھنا پڑھا جائے کہ نہ پڑھا جائے اس پہ لڑائیاں لڑیں, میرے بھائی جو پڑھیں گے ہی نہیں تو ان کو صراط مستقیم ملے گا کیسے؟ تو سوچنے والی بات ہے. یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک, اے نبی آپ کون ہوتے ہیں اس چیز کو حرام کرنے والے جس کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے. تبتغی مرضات رب مرضات ازواجک, کیا آپ اپنی بیویوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں؟ اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے آپ نے اتنا بڑا قدم اٹھا دیا, یعنی اللہ نے بتا دیا کہ کوئی بو نہیں آ رہی تھی مغافیر کی, یہ صرف آپ کی بیویوں کی چال اور سازش تھی. ہم دوسری طرف جانے کے بجائے صرف پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کریں گے. یہ بتانے کا قرآن کی آیت اور یہ واقعہ بتانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ میرے بھائیوں, شریعت کے مسئلے اور خاص طور پر حلال و حرام کے مسئلے ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کو بھی یہ پاور نہیں دیا کہ کسی بھی حلال چیز کو وہ حرام کریں اور حرام چیز کو وہ حلال کریں, جس کو اللہ رب العالمین نے, یہی قرآن کی جب آیت نازل ہوئی تو یہی تو کہا گیا تھا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. یہ واتممت علیکم نعمتی یہی تو ہے کیا, اے نبی آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, واتممت علیکم نعمتی اور اپنی نعمتوں کا اتمام کر دیا, اپنی نعمتیں پوری کر دی. یعنی جو چیزیں حلال ہونا تھی وہ حلال ہو گئی, جو چیزیں حرام ہونا تھی وہ حرام ہو گئی, میں نے اپنی نعمتیں پوری کر دی, اپنی نعمتوں کا اتمام کر دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور میں تمہارے اسی دین اسلام سے راضی ہو گیا, میں تمہارے اسی دین اسلام سے خوش ہو گیا. اللہ اس اسلام سے خوش ہے جو اس نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ پر مکمل کیا تھا اور جو محمد رسول اللہ نے ہمیں دیا. اللہ کہہ رہا ہم اس اسلام سے خوش ہیں. اب جو بھی کام ہم دین کا کر رہے ہیں اور جس کو ہم دین سمجھ کے کر رہے ہیں, اس کا معیار, اس کا پیمانہ وہی ہوگا. جو کام ہم دین سمجھ کے کر رہے ہیں, کیا یہ کام اللہ کے رسول نے کیا؟ کیا نبی کے صحابہ نے کیا؟ اگر کیا تو وہ دین کا حصہ ہے, اور اگر وہ کام نبی اور نبی کے صحابہ نے نہیں کیا تو وہ دین کا حصہ نہیں بن سکتا ہے. ہم لوگ چاہے جتنا اس کو دین سمجھیں لیکن وہ دین کا حصہ نہیں ہو سکتا ہے. ہماری نظروں میں وہ کتنا ہی اچھا کام ہو لیکن وہ دین کا حصہ نہیں ہو سکتا ہے. مثلاً قربانی, یار 10,000 کا بکرا لائیں گے تو کم سے کم ہم 20-25-50 آدمیوں میں بانٹ پائیں گے, غریبوں میں دے پائیں گے. ہم بکرے کے بجائے, قربانی کا جانور لانے کے بجائے,
دس پندرہ ہزار کا بکرا لانے کے بجائے ہم 50,000 روپے غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں اور ان میں تقسیم کر دیتے ہیں, جو بیمار ہیں ان کا علاج کرا دیتے ہیں, جو بیوہ اور یتیم ہیں ہم ان کی خدمت کر دیتے ہیں. بظاہر ہماری نظر میں یہ بہت اچھی چیز ہے, بھائی گوشت ہم بانٹیں گے پکے گا کھپ جائے گا, لیکن اس میں غریبوں کی مدد تو نہیں ہو پائے گی. ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم 15,000-20,000 کا بکرا نہیں, ہم 50,000 تقسیم کر دیں گے غریبوں اور مسکینوں میں. میرے بھائیو ہماری نظر میں یہ کام بہت اچھا ہے, لیکن شریعت کہتی ہے کہ تمہاری نظر میں جو کام اچھا ہے وہ اچھا نہیں ہے, کیونکہ محمد رسول اللہ نے قربانی کو ہی مشروع قرار دیا ہے, اور یہاں تک کہا ہے کہ جو قربانی کی طاقت رکھتا ہو اور اس کے باوجود وہ قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. میرے پیارے ساتھیو تصور کرو کہ ہماری نظروں میں وہ کام بہت اچھا ہے, لیکن شریعت کہتی ہے تمہارے اچھا ہونے سے اچھا نہیں ہو جائے گا, اچھا وہی ہے جس کو شریعت نے اچھا کہا. اس لیے اس معیار کو سمجھنے کی کوشش کرو. ہاں, اور پھر جب کوئی آدمی شریعت میں گھسے گا اندر جائے گا تو اجتہادی غلطیاں تو ہوں گی, اور اجتہادی غلطی اگر کسی سے ہو جائے لیکن اس کی نیت نہ ہو پھر بھی اللہ رب العالمین اس کو ایک اجر دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ اگر کوئی آدمی کسی مسئلے میں محنت کرتا ہے اور مطالعہ کر کے علم حاصل کر کے اگر صحیح مسئلہ بتاتا ہے اور وہ صحیح ہے تو اس کو ڈبل اجر, ایک محنت کا اور دوسرا اس نے صحیح جو مسئلہ بتایا اس کا اس کو ڈبل اجر ملے گا. لیکن اگر کسی نے محنت کی اجتہاد کیا کوشش کی لیکن خطا کر گیا اور اس کو بتانے میں سمجھانے میں غلطی ہو گئی تب بھی اللہ رب العالمین اس کو ایک اجر تو دے گا ہی, اس لیے کہ اس نے محنت کی ہے. اگرچہ خطا کر گیا اس کا اجر اس کو نہیں ملے گا, لیکن محنت کا اجتہاد کا اس نے جو اس میں غمازی کی ہے اس کے اندر غرق ہوا ہے مطالعہ کیا پڑا ہے اپنے اس نے اپنے اپنی آنکھوں کو جگایا ہے اپنے باڈی کو صرف کیا ہے اس نے جو محنت کی ہے اس کا ثواب تو اس کو ملے گا. تو میرے بھائیوں جو آدمی محنت کرتا ہے کوشش کرتا ہے اجتہاد کرتا ہے اور اس میں اگر کوئی غلطی کر جائے تو اس کو ایک اجر پھر بھی ملتا ہے ایک اجر, اور صحیح مسئلہ اگر بتا دیا تو ڈبل اجر ملتا ہے. تو میرے بھائیو اجتہادی غلطی انسان سے ہو سکتی ہے اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, بری بات یہ ہے کہ صحیح مسئلہ آ جانے کے بعد بھی ہم اپنے پرانے مسئلے پر اٹل رہے. نہیں, یہی صحیح ہے, ہم نے جو بتایا وہی پتھر کی لکیر ہے, ہم اتنے بڑے عالم ہیں ہم سے غلطی کیسے ہو سکتی ہے, یا ہم جس کی پیروی کرتے ہیں وہ اتنا بڑا امام اتنا بڑا محدث اتنا بڑا پیر اتنا بڑا مولانا ہے وہ غلطی کیسے کر سکتا ہے. یہ چیز ضد اور انانیت پر آ جاتی ہے, یہ غلطی ہے. اجتہاد میں غلطی ہو جانا یہ غلط نہیں ہے, لیکن صحیح چیز آ جانے کے بعد بھی غلط پر اڑے رہنا اور غلط پر اصرار کیے رہنا اور غلط کو چپکائے رکھنا اور غلط سے توبہ نہ کرنا اور غلط کو نہ چھوڑنا, یہ چیز غلط ہے. آئیے بخاری کے واقعے کی طرف اور دیکھیے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر کھڑے ہیں, جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں. دیکھیے غلطی کس سے ہو رہی ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر کھڑے ہیں خطبہ دے رہے ہیں, جمعہ کا دن ہے جمعہ کا خطبہ ہے, اور اس خطبے میں کہہ رہے ہیں کہ لوگوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نکاح کیے ہیں اپنے اور اپنی بیٹیوں کے, آپ نے اپنے نکاح میں اپنی بیویوں کو 400 درہم سے زیادہ مہر نہیں دیا, اور آپ کی بیٹیوں کے جو نکاح ہوئے وہ نکاحوں میں بھی 400 درہم سے زیادہ مہر نہیں رکھا گیا. یعنی 400 درہم یہ لاسٹ ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ نہ نبی نے 400 سے زیادہ دیے, نہ نبی کی بیٹیوں کو 400 سے زیادہ ملے, اور نہ کسی نے 400 درہم سے زیادہ مہر دیا نبی کے زمانے میں اور نبی اس کو دیکھ کر خاموش رہے ہوں, ایسا بھی نہیں. اس لیے 400 درہم متعین کیے جا رہے ہیں, اگر کوئی شخص 400 درہم سے زیادہ اپنی بیوی کو مہر دے گا. غور کیجئے حضرت عمر یہ مسئلہ بیان کر رہے ہیں, اور کہاں کر رہے ہیں, مسجد میں, کہاں کر رہے ہیں, منبر پر کھڑے ہو کر. اگر کسی نے اپنی بیوی کو 400 درہم سے زیادہ اگر مہر دیا تو جتنا زیادہ مہر دے گا وہ مہر اس سے چھین لیا جائے گا, زائد مہر,
तो उसकी बीवी से ले लिया जाएगा और उसको बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा, उस महर को ले लिया जाएगा और बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। हजरत उमर दलील दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं, नबी ने अपनी बीवियों को 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया, नबी की बेटियों को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया गया, और नबी अकरम के जमाने में किसी सहाबी का निकाह हुआ तो सहाबी को भी ने भी 400 दिरहम से ज्यादा अपनी बीवी को मेहर नहीं दिया। जब 400 से ज्यादा दिया ही नहीं तो ये लास्ट है, 400 दिरहम से ज्यादा मैं मुतय्यन कर रहा हूं, 400 से ज्यादा अगर कोई देगा तो जितना ज्यादा देगा वो लेकर बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। अब सुनिए, खुतबा खत्म, नीचे उतरे और नमाज पढ़ाई, सलाम फेरा, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह, मुक्तदियों की तरफ चेहरा किया, अभी दुआएं पढ़ रहे थे, अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, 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 अल्लाहुम्मा अंता सलाम मिनका सलाम। अभी फर्ज नमाज के बाद के जिक्र अस्कारी में मसरूफ थे कि एक औरत आई, बल्कि बूढ़ी औरत आई, पर्दे के साथ मस्जिद के अंदर दाखिल हुई, और दाखिल होने के बाद कहती है कि अमीरुल मोमिनीन, आपने अभी अभी जो मसला बताया है, आपने वो मसला कुरान और हदीस के खिलाफ बतलाया है। किससे कहा जा रहा है? हजरत उमर से। वो उमर जिनके बारे में नबी अकरम ने कहा था कि लव काना बादी नबीतुल्ला काना उमर, अगर मेरे बाद किसी को नबी बनाया जाता और नबूवत के दरवाजे खुले होते और मेरे बाद अगर कोई नबी बनता तो वो हजरत उमर होते। ये हजरत उमर की काबिलियत और उनकी ज़हानत देखकर अल्लाह के नबी ने कहा। लेकिन हजरत उमर फारूक ने जब ये मसला बताया तो एक मामूली औरत मस्जिद के अंदर दाखिल हुई और कहा, अमीरुल मोमिनीन, आपने गलत मसला बताया। हजरत उमर ने कहा, क्यों? कहा कि आप कौन होते हैं 400 दिरहम से ज्यादा अगर कोई शोहर अपनी बीवी को मेहर दे तो आप ले लेंगे, आप कौन होते हैं लेने वाले? हजरत उमर ने कहा, मैंने दलील दी है कि नबी अकरम ने अपनी बीवियों को किसी को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया, नबी की बेटियों में से भी किसी को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं मिला, सहाबाए किराम ने भी किसी को 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया। उस औरत ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, नहीं दिया एक अलग मसला है, लेकिन अगर दे तो उसको लिया जा सकता है या नहीं ये एक अलग मसला है, नहीं दिया वो एक अलग चीज है, लेकिन अगर कोई दे दे तो आप उसको ले सकते हैं, इसकी दलील दीजिए आप। हजरत उमर ने कहा, नहीं ले सकते तो इसकी क्या दलील होगी? उस औरत ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, लगता है आपने कुरान नहीं पढ़ा, अगर हमारी बहनें और बेटियां सुन रही हो तो टिकटॉक पर वीडियो बनाने से तुम्हें फुर्सत मिल जाए, फेसबुक और मैसेंजर और व्हाट्सएप चलाने से तुम्हें फुर्सत मिल जाए, तो जरा इस वाक्य को भी देख लेना कि उस औरत का इल्म क्या है। उस बुढ़िया ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, लगता है कि आप कुरान आपने पढ़ा नहीं, जबकि ये वही उमर है जो कह रहे थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक महीने से पहले भी कुरान मुकम्मल कर सकता हूं। आपने कहा तब 20 दिन में पढ़ लिया करो। कहा, अल्लाह के नबी, मैं 20 दिन से भी ज्यादा कम में पढ़ सकता हूं। कहा अल्लाह के नबी ने, फिर 15 दिन में पढ़ लिया करो। कहा, मैं 15 दिन से भी पहले पढ़ सकता हूं। कहा, फिर 10 दिन में, फिर एक हफ्ते में, और लास्ट में फरमाया 3 दिन के अंदर। कहा अमीरुल मोमिनीन, हजरत उमर ने, मैं 3 दिन से भी पहले अगर मुकम्मल करना चाहूं तो? फरमाया, 3 दिन से पहले कभी मत करना, 3 दिन से पहले मत करना, वरना तुम समझोगे क्या। यानी उमर फारूक जिनको कुरान की तिलावत का इतना शौक था तो बार बार कह रहे हैं, एक महीने से पहले भी पढ़ सकता हूँ, 20 दिन से पहले भी, 15 दिन से पहले भी, 10 दिन से पहले भी, एक हफ्ते से पहले भी, बल्कि 3 दिन से पहले भी। लेकिन अल्लाह के नबी ने 3 दिन से पहले मना कर दिया। गौर करो, जिनको इतना शौक था कुरान पढ़ने का, वो औरत उनसे कह रही है, लगता है कि आपने कुरान सही से नहीं पढ़ा। हजरत उमर ने कहा,
قرآن میں دلیل موجود ہے. اس عورت نے کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, حضرت عمر نے کہا بتاؤ کیا ہے, میں تو لوں گا 400 درہم سے زیادہ جو مہر دے گا میں اس کو چھین کر بیت المال میں جمع کر دوں گا, تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تو بتاؤ. تو اس عورت نے کہا امیر المومنین اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا, اگر تمہارا شوہر, اگر کسی کا شوہر اپنی بیوی کو ڈھیر سارا مال دینا چاہے, قنطارن خزانوں کے خزانہ دینا چاہے, اگر وہ بہت زیادہ مال خزانوں کے خزانے بھی دینا چاہے تو دے سکتا ہے, فلا تاخذوا منه شيئا, تم اس میں سے کچھ بھی نہیں چھین سکتے. فلا تاخذوا منه شيئا, اس میں سے تم چٹکی بھر بھی نہیں لے سکتے. علماء بیٹھے پوچھو شيئا, نکرہ استعمال کیا, تھوڑا سا بھی لینے کا حق نہیں رکھتے. فلا تاخذوا منه شيئا, تم اس میں سے کچھ نہیں لے سکتے. حضرت عمر نے قرآن کی آیت سنی تو صحابہ سے پوچھنے لگے جو بیٹھے تھے مسجد میں, یہ آیت قرآن میں نازل ہوئی ہے, یہ آیت قرآن میں ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں امیر المومنین قرآن میں ہے. حضرت عمر فاروق دوبارہ منبر کے اوپر کھڑے ہوئے اور دوبارہ کھڑے ہو کر فرمایا اصابت امرات واخطا رجل, ایک عورت نے صحیح بات کہی اور ایک مرد سے خطا ہو گئی, یعنی مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھ سے خطا ہو گئی. غور کرو حضرت عمر فاروق سے اجتہادی غلطی ہو رہی ہے اور اس غلطی کا وہ اعتراف بھی کر رہے ہیں اور ان جملوں میں کر رہے ہیں اصابت امرات, ایک عورت نے صحیح بات کہی ہے, واخطا رجل اور مرد سے خطا ہو گئی ہے, یعنی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. میرے بھائیوں اجتہاد تھا عمر فاروق کا, ان کو ایک نیکی ملے گی, پھر بھی اجتہاد کی, لیکن وہ مصر نہیں تھے, اس عورت کو بھگایا نہیں. چل معمولی سی عورت تو آئی ہم کو ٹوکنے کے لیے, تو بتائے گی قرآن کیا ہے, میں نے جو کہا وہ پتھر کی لکیر, یہ نہیں کہا بلکہ اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور کہا. اسی کو تو سلفیت کہتے ہیں, یہی تو اہل حدیثیت ہے کہ اگر کوئی اجتہاد میں ہم غلطی کر جائیں اور صحیح بات جب ہمارے سامنے آ جائے تو ہم اپنی غلطی کو تسلیم کر کے اس صحیح چیز کو مان لیں. میرے بھائیوں عمر فاروق نے اپنی غلطی تسلیم کر لی تو کیا عمر فاروق کی عزت میں کچھ کمی آ گئی؟ کیا اپنی غلطی کو تسلیم کر لینے سے کسی کا مقام گھٹ جاتا ہے؟ نہیں, بلکہ مقام اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم سے کہا آپ کون ہوتے ہیں حلال چیز کو حرام کرنے والے, بیویوں کی خوشی کے لیے آپ ایسا کر رہے ہیں, تو نبی اکرم بھی تسلیم کر لیتے ہیں کہ نہیں, میں نے بیویوں کی مرضی کے مطابق ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا اور ایک حلال چیز کو حرام نہیں کرنا چاہیے تھا. یا عمر فاروق کہہ رہے ہیں کہ اصابت امرأت واخطا رجل, ایک عورت نے صحیح بات کہی ہے اور ایک مرد سے مجھ سے خطا ہو گئی ہے, اور پھر قانون نافذ کر دیا کہ اب جو شخص بھی اپنی بیوی کو جتنا زیادہ مہر دینا چاہے دے سکتا ہے, اب میں کسی سے کوئی مہر کی زائد رقم نہیں چھینوں گا اور اس کو بیت المال میں جمع نہیں کروں گا. دیکھ رہے ہیں آپ اجتہادی غلطی کسی سے, یہ ہے شریعت. شریعت میں چلے گی وہی جو قرآن و حدیث کے اندر ہے. حضرت عمر فاروق کا یہ فتویٰ قرآن و حدیث کے خلاف تھا, اس لیے حضرت عمر فاروق کو واپس لینا پڑا. یہی اتی اللہ واتی الرسول, جیسے یہ قرآن کی آیت آئی حضرت عمر نے تسلیم کر لیا, اپنا سر اس دلیل کے آگے جھکا لیا. اسی کو سلفیت کہا جاتا ہے, اسی کو اہل حدیثیت کہا جاتا ہے, بلکہ میں کہہ دوں کہ اسی کو ہی اسلام کہا جاتا ہے اور یہی شریعت ہے. میرے پیارے ساتھیوں اپنی غلطی پر اڑے نہیں رہنا چاہیے, یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیے. آئیے ایک اور چیز, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ جو سوچیں وہ صحیح ہی ہو اور آپ جو کہہ رہے ہیں, مان لیجیے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور ایسی جگہ پھنس گئے ہیں آپ کو علم نہیں ہے, اب کیا کیا جائے, اور آپ اپنی عقل سے کچھ سوچ لیں اور ویسا کر لیں اپنے دماغ کے مطابق اور وہ صحیح ہی ہو, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. اسی کو کہتے ہیں کہ قیاس, ضروری نہیں ہے کہ وہ صحیح ہی ہو. آئیے بخاری کے اندر ہی ہم آپ کو ایک دوسرے واقعے کی طرف لے کر چلنا چاہتے ہیں, اس واقعے کو آپ دیکھیے. حضرت عمار اور حضرت عمر دونوں ایک سفر میں تھے. حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قدیم صحابی اور حضرت عمر بھی قدیم صحابی,
ذرا واقعہ سنیے، آج آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ شریعت کیا ہے، منہج کیا ہے، سلفیت کیا ہے، کتاب و سنت ہی شریعت ہے اور یہی اسلام ہے۔ حضرت عمر بھی سفر میں اور حضرت عمار ابن یاسر بھی سفر میں، اور دونوں کا گزر ایک جنگل سے ہوا، رات ہوئی، جنگل میں خطرناک جانوروں کے مد نظر دونوں قدیم صحابہ نے کہا رات اسی جنگل میں گزار لو، آگے کا سفر خطرے سے خالی نہیں، فجر کی نماز کے بعد ہم لوگ آگے نکلیں گے۔ دونوں نے اپنی اپنی چادریں بچھائیں اور اسی صحرا میں، اسی جنگل میں سو گئے۔ اب جو چیز بتانے کی ہے وہ دیکھیے، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جب دونوں اٹھے تو دونوں کو غسل کی ضرورت پیش آ گئی۔ انسان ہیں، فطرت ہے، ہو سکتا ہے ایسا۔ حضرت عمار ابن یاسر کو بھی غسل کی ضرورت اور حضرت عمر کو بھی غسل کی ضرورت۔ حضرت عمار نے کہا عمر کچھ پانی ہے، مجھے غسل کی ضرورت ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے بھی غسل کی ضرورت، اور دونوں کے پاس پانی نہیں ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ نماز ضروری، مجبوری کے اندر رعایت تو ہے لیکن معافی نہیں ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ حضرت عمار نے کہا کہ مجھے مسئلہ معلوم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں یہ مسئلہ بتا رہے تھے، اس وقت میں وہاں موجود تھا، اور آپ یہ فرما رہے تھے کہ اگر پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لیا کرو، میں تیمم کر کے نماز پڑھ لوں گا۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ جس وقت آپ یہ کہہ رہے تھے اس وقت میں بھی وہاں موجود تھا۔ اے عمار، جس وقت نبی اکرم یہ فرما رہے تھے کہ پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لو، اس وقت میں بھی وہاں موجود تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسئلہ وضو کے تعلق سے بتلا رہے تھے، غسل کے تعلق سے نہیں۔ یعنی وضو کے لیے پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لو، ہمیں وضو کی نہیں غسل کی ضرورت ہے۔ یعنی ہمیں ناپاکی، بڑی ناپاکی لگی ہے، ہمیں غسل کی ضرورت ہے، غسل ہمارے اوپر فرض ہے۔ یہاں مسئلہ وضو ٹوٹنے کا نہیں ہے کہ وضو کے لیے پانی نہ ملے تو چلو تیمم کر لو اور نماز پڑھ لو، نہیں، یہاں مسئلہ ہے غسل کا۔ تو حضرت عمار نے کہا اسی پر قیاس کرو نا۔ اب دیکھیے، فون کا زمانہ نہیں تھا کہ ہاں مولانا صاحب ایسا ایسا ہو گیا کیا کر لیں، یہاں تو رات میں ڈر لگتا ہے، کبھی کبھی رات میں فون آ جاتے ہیں مولانا صاحب 3 بجے، ہلو گھنٹی بجے، کیا ہوا مولانا صاحب، لڑکا پیدا ہوا، کیا نام رکھوں، فون کرنے کے بھی آداب نہیں معلوم آج کے نوجوانوں کو کہ کب فون کرنا چاہیے، کس وقت کال کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ اس زمانے میں فون نہیں، اب کیا کریں؟ حضرت عمار نے فرمایا ایسا ہے کہ وضو کے لیے چھوٹا تیمم کیا جاتا ہے۔ بھائی وضو کا تیمم کیا ہے؟ پاک مٹی پر دونوں ہاتھ مارو، ایسے ان دونوں کو پھونک لو، ان دونوں کو چہرے پہ ایسے مل لو، اور پھر دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر اور بائیں ہاتھ کی ہتھیلی دائیں ہاتھ کے پشت پر، ایسے پھر ہو گیا تیمم۔ تو حضرت عمار نے کہا کہ وضو کا یہ تیمم ہے چھوٹا، ہمیں غسل کی ضرورت ہے، پانی نہیں ہے تو ہمیں پورے جسم پر مٹی مل لینا چاہیے، ہمارا پورا جسم پاک ہو جائے گا۔ حضرت عمر کہتے ہیں بھائی تم کرو، تمہارا دماغ اگر یہ کہہ رہا ہے تو یہ کرو تم، ہمیں کو تو لگ رہا ہے کہ نئی چیز ہے، اللہ کے نبی نے کبھی نہیں بتایا کہ غسل کی ضرورت پڑ جائے تو ایسا کر لینا۔ بخاری شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت عمار نے کہا اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو تو مت کرو، میں تو کروں گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں تو کما تمرغ الدابا، حضرت عمار مٹی پر ایسے لوٹے جیسے چار پیر والا جانور مٹی میں لوٹتا ہے، ایسے بخاری کی حدیث کے الفاظ ہیں، تمرغ تو کما تمرغ الدابا، ایسے لوٹے ہوں ہوں کر کے پورے جسم پر مٹی انہوں نے چڑھا لی اور نماز پڑھ لی۔ حضرت عمر دیکھتے رہے کرنے دو بھائی، نئی چیز۔ حضرت عمر نے نماز نہیں پڑھا، انہوں نے کہا نہیں جب تک پانی نہیں مل جاتا تب تک میں نماز
نہیں پڑھوں گا. یہاں تک کہ فجر کے بعد یہ لوگ سفر پہ پھر آگے بڑھے, تھوڑی دور آگے گئے تو پانی مل گیا, سب سے پہلے حضرت عمر نے غسل کیا اور اس کے بعد انہوں نے نماز پڑھی, قضا ہو گئی, نماز پڑھی, سفر ختم ہوا. یہ دونوں لوگ جب مدینے پہنچے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دونوں نے اپنا اپنا معاملہ رکھا کہ چلو اب دیکھیں تم صحیح کہ میں صحیح. ہوتا نا, آپ نے تو ایسا کر لیا تھا, آپ نے تو, اب فیصلہ کہاں ہوگا. دونوں بڑے جلیل القدر صحابی اور قدیم صحابی, لیکن دونوں کو اطمینان نہیں مل رہا ہے. حضرت عمار کہہ رہے ہیں میں صحیح, حضرت عمر کہہ رہے ہیں میں صحیح, لیکن صحیح کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ یہ تو سپریم کورٹ کرے گی, اور سپریم کورٹ ہے محمد الرسول اللہ کی عدالت. یہ فیصلہ تو یہاں سے ہوگا نا. جب سفر ختم کر کے آئے تو دونوں نے مسکراتے ہوئے کہا چلو اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں اور وہاں سے صحیح بات پتہ چل جائے گی, آپ غلط تھے کہ میں غلط تھا, جو غلط ہو وہ اپنی غلطی مان لے. پہنچ گئے اللہ کے نبی, ایسا ایسا ہوا, آپ نے دونوں کی گفتگو سنی. اچھا دونوں کو غسل کی ضرورت پڑ گئی؟ کہاں. اچھا تو کیا کیا؟ حضرت عمار نے کہا پہلے میں بتاتا ہوں کیونکہ پہلے میں نے کیا. کہا کیا؟ کہا اللہ کے نبی مجھے یہ معلوم تھا, لیکن حضرت عمر کہتے ہیں یہ تو وضو کا تیمم ہے, اس لیے میں نے تیمم کیا لیکن بڑا تیمم. کہا کیا مطلب بڑا تیمم کیا ہوتا اور چھوٹا کیا؟ فرمایا تمرکت کما تبرک الدابۃ, میں زمین پر ایسے لوٹا جیسے چار پیر والا جانور چوپایا لوٹتا ہے. اللہ کے نبی مسکرائے اور کہا عمار تم نے غلط کیا. پتا چل گیا کہ انہوں نے غلط کیا تو حضرت عمر سمجھے کہ اب تو اس کا مطلب میں صحیح تھا, میں صحیح. تو کہا کہ اب عمار دیکھنے لگے تو حضرت عمر فاروق نے ہنستے ہوئے کہا کہ میرا بھی سن لیجئے اللہ کے رسول. کہا کیا؟ کہا میں نے نماز ہی نہیں پڑھی, جب پانی مل گیا غسل کیا اس کے بعد میں نے نماز پڑھی, قضا ضرور ہوئی لیکن میں نے اس حال میں نماز نہیں پڑھی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر تم نے بھی غلط کیا. پتا چلا کہ ضروری نہیں کہ ہر آدمی کا قیاس صحیح ہو, اور یہ بھی ضروری نہیں کہ دو آدمی اپنا اپنا قیاس اپنا اپنا دماغ دوڑائیں اور دونوں کا دماغ صحیح ہو, نہ دونوں میں سے کسی ایک کا صحیح ہو, نہیں دونوں کا بھی غلط ہو سکتا ہے. حضرت عمار نے اپنا دماغ دوڑایا ان کا قیاس غلط نکلا, حضرت عمر نے اپنا دماغ دوڑایا کوشش کی ان کا بھی قیاس غلط نکلا. تو فرمایا اللہ کے نبی ان سے بھی غلطی ہوئی مجھ سے بھی غلطی, تو صحیح کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یکفیک ہاکذا, وضو کا تیمم ہی غسل کا تیمم ہے, تمہارے لیے اتنا کافی تھا کہ دونوں ہاتھ پاک مٹی پہ مارتے اس کو پھونک لیتے, دائیں ہاتھ کی ہتیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر اور بائیں ہاتھ کی ہتیلی دائیں ہاتھ کی پشت پر پھیر لیتے, یہی کافی ہوتا. یعنی یہی تیمم غسل کا کے لیے بھی ہے اور یہی تیمم وضو کے لیے بھی ہے, یعنی تمہاری نماز ہو جاتی. اے عمار تم نے اپنے جسم کو پورا کا پورا مٹی سے بھر لیا, یہ بھی غلط کیا, اور اے عمر پانی کے انتظار تک تم رکے رہے اور فجر کا وقت نکال دیا, تم نے بھی غلط کیا. میرے پیارے ساتھیوں اب پتہ یہ چلا دونوں سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے. غلطی اجتہادی کسی سے بھی ہو سکتی ہے, لیکن نبی اکرم کا حکم آ جانے کے بعد اور نبی اکرم کی طرف سے وضاحت آ جانے کے بعد دونوں نے اپنی اپنی غلطی کو تسلیم کر لیا. یہی منہج سلف ہے, یہی سلفیت ہے, یہی شریعت ہے, یہی اسلام ہے. اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ روزہ افطار کرو, جو میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی جب تک کہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی, یہی شریعت ہے. اب غروب آفتاب کے بعد بھی کوئی پانچ منٹ تک چار منٹ تک اور تین منٹ تک احتیاطاً رکا رہے تو گویا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہا ہے, کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی, اور نبی اکرم جب کسی کو بھلائی کہہ رہے تو کوئی معمولی بھلائی نہیں ہوگی میرے بھائیوں, وہ معمولی خیر نہیں ہوگا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت اس وقت تک خیر پر رہے گی, بھلائی پر رہے گی جب تک وہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی اور سحری کرنے میں دیر کرے گی. یا تو دو ڈھائی تین بجے جاؤ اور کلچے پراٹھے کھا کے بھاگا اور آگے سو جاؤ اور اسی میں سحری کی نیت کر لو پھر فجر میں ایک گھونٹ پانی پی کر. نہیں میرے بھائیو, آج ہم سحری میں بہت جلدی کر لے رہے ہیں اور افطار میں ہم احتیاط کرتے ہوئے اتنا کہ دو منٹ اور رک جائیے, احتیاطاً رک جائیے. یہ احتیاط کیا ہوتی ہے میرے پیارے ساتھیو؟ جب آپ کو معلوم ہے کہ یہ وقت ہے سورج کے غروب ہونے کا تو پھر احتیاط نہیں چلے گی. اگر اللہ کے رسول نے
احتیاطاً رکنا جائز ہوتا تو اللہ کے نبی کہہ دیتے کہ سورج غروب ہونے کے بعد بھی تھوڑا سا احتیاط، یہ نہیں کہتے کہ میری امت اس وقت بھلائی میں رہے گی جب تک وہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی. شریعت کے مزاج کو سمجھنے کی کوشش کرو میرے بھائی، شریعت کے مزاج کو. حضرت امیر معاویہ جب ملک شام سے مدینے آئے تو مدینے کے لوگوں کو دیکھا کہ مدینے کے لوگ حجور میں صدقۃ الفطر ادا کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کیا قیمت چل رہی ہے کھجور کی؟ کہا اتنی چل رہی ہے، خوش کھجور کی اتنی، کشمش کی اتنی، چھوارے کی اتنی، کھجور کی اتنی، پنیر کی اتنی، جو ہر چیز کی. تو انہوں نے کہا کہ ہمارے شام میں، ملک شام میں جو گیہوں ہے، جو گیہوں آیا ہے، اس گیہوں کی قیمت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ. مدینے کے ایک کلو کھجور، ایک ساکھ کھجور جتنے میں آتے ہیں، جتنی قیمت میں، اتنے میں ہمارے یہاں آدھا سا گیہوں آتا ہے. لہذا انہوں نے قانون نافذ کر دیا، اور کیا کہا میرے معاویہ نے کہ میں نے ملک شام کے لوگوں کو آدھا سا صدقۃ الفطر میں آدھا سا گیہوں نکالنے کی اجازت دے دی ہے، کیونکہ آدھا سا گیہوں مدینے کے ایک کلو کھجور کے برابر ہے، یعنی ایک ساکھ کھجور کے برابر ہے. ایک ساکھ کھجور کی جو قیمت ہے وہ شام میں آدھا سا اتنے میں گیہوں آتا ہے، تو آدھا سا اگر کوئی نکالے گا تو اس کا صدقۃ الفطر ادا ہو جائے گا. حضرت امیر معاویہ کے اس قیاس کو حضرت ابو سعید خدری نے نہیں مانا، جبکہ امیر معاویہ شام کے گیہوں کو ہی آدھا سا مانتے تھے، مدینے کے گیہوں کو نہیں، دوسرے علاقے کے گیہوں کو نہیں، ہر جگہ کے گیہوں کو ایک ہی سا مانتے تھے، لیکن ملک شام کے گیہوں میں آدھا سا مانتے تھے. کیوں؟ کیونکہ ملک شام کا گیہوں مہنگا تھا، اس مہنگے ہونے کی وجہ سے انہوں نے کہا آدھا سا دو، کیونکہ جتنا آدھا سا میں گیہوں آپ دو گے اتنے میں ایک سا کھجور آتا ہے مدینے کا. تو انہوں نے ملک شام کے گیہوں کو آدھا سا کر دیا. حضرت ابو سعید خدری نے ان کے اس قیاس کو تسلیم نہیں کیا، ان کے اس اجتہاد کو تسلیم نہیں کیا، اور فرمایا میں اتنا ہی دوں گا کما کنتو خرجو، جیسا کہ میں پہلے نکالا کرتا تھا، یعنی میں گیہوں کے اندر بھی ایک ساتھ دوں گا. کیونکہ اللہ کے نبی نے اشیاء خرد و نوش میں سے جو چیزیں معاشرے میں کھائی جاتی ہیں گندم کی شکل میں، اناج کی شکل میں، ان سب چیزوں میں سے ایک ساتھ بتایا ہے، لہذا گیہوں میں سے بھی ایک ساتھ دیا جائے گا. تو ایک شخص کا قیاس کچھ اور ہے، اور حضرت ابو سعید خدری اس قیاس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، اس قیاس کو رد کر دیتے ہیں. تو میرے پیارے ساتھیو، میں اپنے خطاب کو بہت لمبا نہیں کھینچوں گا، ایک واقعے کی طرف اور آپ کو لے جانا چاہتا ہوں میں، کیونکہ یہ رات قدر کی رات ہے، لیلۃ القدر ہے، شب قدر ہے. اس میں آپ جتنی عبادت کریں، جتنی تلاوت کریں، جتنی دعائیں مانگیں، وہ چیز اصل ہے. بعض و نصیحت تو میرے بھائیوں بس ایک ایمان تازہ کرنے کے لیے اور آپ کو چست کرنے کے لیے کر دی جاتی ہے. تھوڑی بہت دیر تو چل جائے گا، لیکن اسی میں دو دو تین تین گھنٹے لگا دیے جائیں تو یہ چیز مناسب نہیں ہے میرے بھائیوں. ذکر و اذکار میں آپ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اجتہاد میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن شریعت کا حکم آ جانے کے بعد اپنی بات کو تسلیم کر لینا اور غلطی مان لینا، یہ سب سے بڑی چیز ہے. حضرت عثمان غنی کے پاس ایک صحابی آئے، عثمان غنی کے پاس ایک صحابی آئے اور آ کر کہنے لگے، امیر المومنین، میری شادی کو 6 مہینہ ہوا ہے. حضرت عثمان نے کہا واہ مبارک ہو. کہا مبارک بات تو دے دیجئے ٹھیک ہے، لیکن پہلے سن تو لیجئے میرا مسئلہ کیا ہے. کہا بتاؤ. کہا 6 مہینہ میری شادی کو ہوا، میری بیوی نے 6 مہینے کے بعد ہی بچہ پیدا کر، شادی کے 6 مہینے کے بعد میرے گھر میں ولادت ہو گئی. آپ سمجھ رہے ہوں گے پوچھنے والا کیا پوچھنا چاہ رہا، صاف مقصد یہی تھا، کیا میں اس بچے کو اپنا بچہ مانوں یا نہ مانوں؟ کیا کوئی عورت شادی کے 6 مہینے کے بعد بچے کی پیدائش
بچے کو پیدا کر سکتی ہے اور کر دے تو وہ بچہ جائز ہے یا ناجائز؟ حضرت عثمان غنی نے تھلے سے ایک دم وہی جواب دے دیا، نہیں، بالکل غلط، کہیں ہوا آج تک؟ 9 مہینے سے پہلے بچہ تو ہوتا ہی نہیں ہے، کیسے 6 مہینے میں؟ بالکل غلط، بلکہ یہ اور کہہ دیا کہ تمہاری بیوی زانیہ ہے، اس سے زنا کا صدور ہوا اور یہ بچہ زنا کی پیداوار ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ حضرت عثمان غنی نے اس کا دن بھی متعین کر دیا کہ فلا فلا دن اس کو لایا جائے گا اور فلا فلا جگہ پر اس کو پتھروں سے مار مار کر رجم کر دیا جائے گا، اس کو قتل کر دیا جائے گا، پتھروں سے مار مار کے اس کو سنسار کر دیا جائے گا۔ غور کرو کتنی بڑی اجتہادی غلطی حضرت عثمان غنی سے، کیا کہا؟ 6 مہینے میں کوئی عورت بچہ پیدا نہیں کر سکتی، اور تمہاری بیوی نے کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شادی سے پہلے بھی اس نے کوئی غلط قدم اٹھایا ہے، زانیہ بچلن، اس لیے تمہاری عورت کو فلا فلا دن فلا فلا جگہ پر کھڑا کر کے اس کو سینے کے برابر گاڑ کر پتھروں سے مار کر رجم کر دیا جائے گا، سنسار کر دیا جائے گا، حکم بھی دے دیا۔ یہ خبر دھیرے دھیرے پھیلی اور حضرت علی کے کانوں تک پہنچی۔ حضرت علی دوڑتے ہوئے آئے اور کہا، امیر المومنین آئے عثمان غنی کہ آپ نے ایسا ایسا فتویٰ دیا ہے۔ لوگ موجود تھے، ہاں، آپ نے غضب کر دیا۔ کہا کیوں؟ کہا کہ آپ اپنے مسئلے سے رجوع کر لیجئے۔ کہا بیٹھو ادھر، سب لوگ موجود ہیں، پہلے بتاؤ کیا معاملہ ہے۔ کہا معاملہ یہ ہے کہ 6 مہینے کے بعد بھی اگر کوئی عورت بچہ پیدا کرتی ہے شادی کے بعد تو وہ بچہ جائز مانا جائے گا، ناجائز نہیں۔ کوئی دلیل ہے تمہارے پاس؟ کیا اللہ کے نبی کے زمانے میں کسی عورت نے 6 مہینے میں بچہ پیدا کیا، یا آج تک کسی عورت نے 6 مہینے میں کوئی بچہ پیدا کیا؟ تو حضرت علی کا وہی جواب، نہیں کیا۔ لیکن یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اگر 6 مہینے میں کوئی عورت بچہ پیدا نہیں کرتی ہے تو وہ، اور اگر کر دے تو وہ غلط ہوگا، اس بات کی دلیل نہیں ہے یہ۔ کہا کوئی دلیل ہے؟ کہاں ہے؟ کہا کہ اللہ کے نبی نے 6 مہینے میں پیدا ہونے والے بچے کو جائز مانا ہے۔ حضرت علی نے کہا نبی کی نہیں، قرآن میں موجود ہے۔ حضرت عثمان کہتے ہیں قرآن میں موجود ہے، کیا میں قرآن نہیں پڑھتا؟ حضرت علی نے کہا میں کہاں کہہ رہا ہوں کہ آپ قرآن نہیں پڑھتے۔ کہا دلیل دو۔ کہاں 6 مہینے کے بعد جو بچہ پیدا ہو جائز ہے؟ فرمایا امیر المومنین قرآن کی پہلی آیت دیکھیے۔ لوگ بیٹھے ہیں اور حضرت علی دلیل پیش کر رہے ہیں، والوالدات یرزعن اولادہن حولین کاملین، مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں مکمل 2 سال تک۔ حولین کافی تھا 2 سال، کاملین اس کی مزید تاکید کے لیے، یعنی عورت اپنے بچے کو دودھ صرف 2 سال تک پلا سکتی ہے، 2 سال سے 1 دن زیادہ نہیں۔ مکمل کا مطلب یہ ہے کہ اس سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتا، بس وہ مکمل ہے۔ عربی کے مہینے کے حساب سے 24 مہینے، نہیں 2 سال تک وہ دودھ پلائے گی، 2 سال سے 1 دن بھی زیادہ نہیں۔ پہلے چھڑا تو سکتی ہے لیکن 1 دن بھی زیادہ پلا نہیں سکتی۔ تو عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں مکمل 2 سال۔ حضرت عثمان نے کہا مارو گھٹنا پھوٹے سر، میں کہہ رہا ہوں 6 مہینے میں بچہ پیدا ہونے کی دلیل دو، آپ دودھ پلانے کی دلیل دے رہے ہیں کہ 2 سال دودھ پلائیں۔ حضرت علی نے کہا وہی لا رہا ہوں آپ کو، آپ پہلے یہ تو مانیے کہ دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے۔ کہا کہ 2 سال، مانتے ہیں نا؟ کہا بالکل، قرآن کی آیت ہے، اس کو کون نہیں مانے گا۔ فرمایا قرآن میں اللہ نے دوسری جگہ فرمایا وہ فصالہ فی عامین، فصال مانی چھڑانا، مائیں اپنے بچوں کا دودھ چھڑائیں 2 سال میں۔ حضرت عثمان نے کہا رے گھوم پھر کے پھر وہی بات کہہ دی آپ نے، ادھر سے کان پکڑو یا ادھر سے، بات تو ایک ہی ہے، ارے 2 سال تک پلائیں یا 2 سال میں چھڑائیں، مطلب یہ کہ 2 سال سے پہلے چھڑا سکتی ہے پلا نہیں سکتی، اور 2 سال پلانے کا مطلب یہ کہ 2 سال سے 1 دن زیادہ، بات تو ایک ہی ہے۔ حضرت علی نے کہا جب آپ نے دونوں آیتوں سے یہ سمجھ لیا کہ چھڑائیں یا پلائیں مدت 2 سال، یعنی 2 سال سے پہلے چھڑا تو سکتی ہیں لیکن 2 سال کے بعد پلا نہیں سکتی، اور 2 سال کتنے مہینے کا ہوتا ہے؟ 24، مانتے ہو؟ کہاں، تو اب سنیے تیسری آیت میں ایسی پیش کروں گا جو آپ کو کلیئر کر دے گی۔ کہا وہی تو ہم سننا چاہتے ہیں، جلدی دو۔
حضرت علی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں تیسری جگہ فرماتا ہے وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا، عورت کے حمل کی اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہے، حمل کی اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہے، حَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا، یعنی حمل کی بھی اور دودھ چھڑانے کی دونوں کی مدتیں جوڑ دی، کتنی ہو گئی 30 مہینے۔ آئے عثمان، آئے امیر المومنین، اس 30 مہینے میں دو لفظ آئے حملہ و فصالہ، حمل کی اور دودھ چھڑانے کی دونوں کی مدت جوڑ کے کتنی بتائی 30 مہینے، اور 30 مہینے میں 2 سال دودھ چھڑانے کی یا پلانے کے ہیں، کاملین 2 سال دودھ پلانے کے ہو گئے، تو 30 مہینے میں سے 2 سال یعنی 24 مہینے آپ نکال دیجئے دودھ پلانے کے یا دودھ چھڑانے کے، تو 30 میں سے 24 کو جب مائنس کرو گے تو کتنا بچا؟ یہ حمل کی اقل مدت ہے، یہ اقل مدت ہے حمل کی، یعنی عورت 6 مہینے کے بعد بھی اگر کوئی بچہ پیدا کرتی ہے تو وہ بچہ جائز مانا جائے گا، وہ بچہ ناجائز نہیں مانا جائے گا، کیونکہ 24 مہینے تو دودھ پلانے کے ہو گئے۔ حضرت عثمان غنی فوراً اپنی غلطی مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں اور کہتے ہیں آج اگر علی نہ آئے ہوتے وقت پر تو حضرت عثمان قاتل بن جاتا، عثمان کے اوپر خون ہو جاتا، عثمان سے خون سرزد ہو جاتا، یعنی عثمان قاتل بن جاتا۔ میرے بھائیوں، عثمان غنی کا حضرت علی کی دلیلوں سے مطمئن ہونا اور اپنی اجتہادی غلطی تسلیم کر کے قرآن و حدیث کو تسلیم کر لینا، یہی سلفیت کہلاتی ہے، یہی اہل حدیثیت کہلاتی ہے، اور یہی معیار شریعت کہلاتی ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی بات کو اگر غلط ہو جائے تو تسلیم کر لینا اور مان لینا، اور صحیح بات کو تسلیم کر لینے کا نام میرے بھائیوں منہج سلف کہلاتا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں اور آپ کو بہت غور سے دیکھنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ آج غلط پر کون ٹکا ہوا ہے۔ آج ہم تھوڑی تھوڑی سی باتوں پہ لڑ جاتے ہیں، یہ صحیح وہ صحیح، اور فیس بک اور واٹس ایپ اور سوشل میڈیا تو اس سے بھرا پڑا ہے، بھرا پڑا ہے، وہ اس کا جواب، وہ اس کا جواب۔ ارے بہت سے لوگوں کو میں نے اعتکاب میں دیکھا، اسی میں لگے رہتے ہیں، اعتکاب میں بیٹھے ہیں رات بھر چل رہا ہے، اعتکاب کے اندر یہ حالت ہو رہی ہے ان کی کہ رات رات بھر سوشل میڈیا پہ جڑے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، عبادت کرو، عبادت کرو، قرآن کی تلاوت کرو، لمبے لمبے قیام کرو، رکعتوں کی تعداد زیادہ نہیں ہونا چاہیے، قیام لمبا ہونا چاہیے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول جب قیام کرتے تھے تو حتی تورت قدماہ، آپ کا قیام اتنا لمبا ہوتا تھا کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا۔ کس کی نمازیں آج ایسی ہیں کہ جن کے پیروں میں ورم آ جائے، کس کے پیروں میں سوجن آ رہی ہے، اس کے پیروں میں، اور جب رکوع کرتے تھے تو بہت لمبا رکوع ہے، اور جب اٹھتے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے سجدہ کرنا بھول گئے ہوں، اور سجدہ میں لمبا کرتے تھے ایسا لگتا تھا کہ کہیں نبی کا انتقال نہ ہو گیا ہو، اور سجدے سے جب اٹھتے تھے دوسرا سجدہ جانے سے پہلے اتنی دیر تک بیٹھتے تھے اور دعا پڑھتے تھے کہ لگتا تھا کہ دوسرا سجدہ کرنا بھول گئے۔ میرے بھائیوں، ہم تصور کریں کہ کیسی نمازیں ہیں ہماری، ہم تو کوے کی چونچے مارے لگے ہیں، کتنی 600 600 پڑھ رہے ہیں، 400 400 پڑھ رہے ہیں، گنتی اور گنتے ہیں کہ 800 نمازیں پڑھی آج ہم نے لیلۃ القدر میں، 600 پڑھی۔ اللہ کے رسول نے تعداد نہیں بڑھائی ہے، اللہ کے رسول نے قیام لمبا کیا ہے، سجدے لمبے کیے ہیں، رکوع لمبے کیے ہیں۔ آج وہ وقت ہے، وہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ شریعت کا مزاج یہی ہے۔ ہم شریعت کو دیکھیں، نبی کے عمل کو دیکھیں۔ میرے بھائیوں، نبیوں سے بھی دیکھیے، نبیوں سے بھی اجتہادی غلطی ہوئی، لیکن نبیوں پر رحم و کرم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے وقت پر ہی جبرائیل کو بھیج کر متنبہ کر دیا، لیکن صحابہ کرام کے دور میں تو جبرائیل آ نہیں سکتے وہی لے کر۔ اللہ کے نبی کے پاس عبداللہ ابن ام مکتوم آ گئے، اور آپ دوسرے لوگوں کو سمجھا رہے تھے، بڑے پیسے والے امیر لوگوں کو، تو عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا صحابی تھے، تو آپ نے چہرہ گھما لیا، یہ کہاں سے چلے آئے، ان سے یہ اسلام بھی لائیں گے تو کون سا فائدہ ہو جائے گا ان لوگوں کو۔ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم کو وارننگ دے دیا، آپ نے منہ پھیر لیا، آپ نے پیٹ گھما لی، شاید اللہ تعالیٰ اسی کو ہدایت دے دیتا، وہ اندھا آپ کے پاس آ گیا، شاید وہی نصیحت حاصل کر لیتا۔ دیکھیے، نبی روگردانی کیے، تھوڑا سا منہ پھیرے، اللہ نے وارننگ دے دی، وارننگ دے دی۔ آپ دیکھیے، ایک آؤ بخاری کے اندر یہ واقعہ موجود ہے،
कि एक औरत, दो औरतें निकली, दो औरतें सफर में निकली और उनका गुजर किसी जंगल से हुआ। जा आजेबुन, भेड़िया आया और दोनों के पास एक एक बच्चा था, दोनों के पास एक एक बच्चा था। एक बड़ी औरत थी, एक छोटी औरत थी। बड़ी औरत के बेटे को भेड़िया ले गया और उसको मार डाला और खा गया। किसको? बड़ी औरत के बच्चे को भेड़िए ने उठाया और खा गया, मार डाला। लेकिन बड़ी औरत बड़ी शातिर थी, उसने छोटी औरत के बच्चे पर दावा ठोंक दिया, मेरा बेटा है। अब झगड़ा इतना बड़ा, बड़ी कहती मेरा बेटा, छोटी कहती मेरा बेटा, छोटी कहती तेरा बेटा तो भेड़िया खा गया, बड़ी कहती तेरा बेटा भेड़िया खा गया, ये मेरा। मामला इतना आगे बढ़ा, इतना आगे बढ़ा। बुखारी की रिवायत, मुकदमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया, दाऊद अलैहिस्सलाम के पास। दाऊद अलैहिस्सलाम ने दोनों की गुफ्तगू सुनी और दोनों से बात लिया। दोनों ने कहा आपका फैसला मानेंगे, आप नबी हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब दोनों से गुफ्तगू सुनी और दोनों की गुफ्तगू सुनने के बाद फैसला कर दिया, ये बच्चा बड़ी औरत का है। होता नहीं, एक औरत टक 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 कर बोलती चली जाती है और दूसरी बेचारी चुपचाप खामोश, ज्यादा अच्छी तरह बात नहीं कर पाती। तो जो ज्यादा बकवास करने वाले होते हैं, माहिर होते हैं बोलने में, वो इतने बड़े झूठे और मक्कार होते हैं कि अपनी झूठी बात को भी बहुत अच्छी तरीके से पेश कर देंगे और आपकी खोपड़ी में बिठा देंगे, आपको लगेगा हाँ यही सही बोल रहा है, हैं? और कुछ लोग होते हैं जो बहुत खामोश बेचारे, वो अपनी बात सही होते हैं लेकिन अपनी बात सही से नहीं रख पाते हैं। जैसे आज के साहब को देख लो और इनसे पहले वाले साहब को देख लो, एक टक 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 और दूसरा बेचारा बोलता ही नहीं। तो बिल्कुल वही कंडीशन, एक बोलती चली जा रही है और एक बिल्कुल खामोश। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को भी लगा कि ये औरत सही बोल रही है, तो आपने बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया, ये बच्चा तुम्हारा। क्या करें, अपनी आदत से थोड़ा मजबूर है, बहुत संभल के बोल रहा था और बोलता भी था लेकिन मजबूरी है। चलिए बहुत अच्छा हुआ कि लंबी बात नहीं निकली, उतना बिहार बंगाल होता तो कुछ ना कुछ और निकल जाता। तो मेरे भाइयों, तो ये सुन लीजिए कि बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया। जब बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया तो दो तीन दिन मामला ठीक रहा, लेकिन फिर दोनों में झगड़ा होने लगा क्योंकि छोटी मानने के लिए तैयार ही नहीं थी। मेरा बेटा तुम कैसे रखोगी, इसकी चोटी पकड़े, वो उसकी चोटी पकड़े। लोगों ने कहा क्या मामला है, कहा मेरा बेटा है, इसको कैसे मिल गया। दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला कर तो दिया, कार्य गलत फैसला किया, मैं कैसे मान लूं। धीरे धीरे ये बात इतनी बड़ी, क्या मुकदमा दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास चला गया, दोनों नबी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा चलाओ फैसला मैं करता हूं। दोनों की गुफ्तगू सुनी, लेकिन बड़ी बड़ी चालाक थी, अपनी अपनी बात ने दोनों ने रख दी। लेकिन उसने ये कह दिया, क्या है सुलेमान, हम आपका भी फैसला मान लेंगे जैसा कि मैंने आपके बाप दाऊद का भी मान लिया था। अच्छा, मुझसे पहले दाऊद मेरे बाप के पास जा चुकी हो, कहां उनके पास फैसला हो चुका है, कहां, फिर भी किसको दिया, कहा मुझे दिया, ये नहीं मानी। छोटी से कहा तुमने क्यों नहीं माना, कहा गलत फैसला किया, मैं कैसे मान लूं, बेटा मेरा इसको दे दिया। हजरत सुलेमान ने कहा फिर हम मैं फैसला करूं और मैं भी अगर इसको दे दूं तो क्या इस बात की गारंटी है कि तुम मेरा भी फैसला मानोगी या नहीं मानोगी। चलो लाओ हम तुम दोनों के दरमियान एक सच्चा फैसला कर देते हैं। हालांकि ऐसे कोई कर नहीं सकता था और नबी से तो बिल्कुल तवक्कु नहीं, लेकिन एक वार्निंग, एक धमकी, लाओ हम तुम दोनों के दरमियान एक सच्चा फैसला कर देते हैं, इस बच्चे को मेरे पास लाओ। उस बच्चे को जमीन पर लिटा दिया और हुक्म दिया छुरी लाओ, जो वहां मौजूद थे लोग, कहा जाओ एक छुरी लेकर आओ। छुरी आ गई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अब इस छुरी से इस बच्चे के बीच में हम रख देते हैं और इस बच्चे को हम जिबा कर देते हैं, काट देते हैं, बीच से हम इस बच्चे के दो टुकड़े कर देते हैं, एक टुकड़ा तुम्हें दे दूंगा और एक टुकड़ा तुम्हें दे दूंगा, यही अब फैसला है, क्योंकि इन दोनों में से इस बच्चे को जिसको दूंगा तो दूसरी को बुरा लगेगा, इसलिए अब सही फैसला ये कि इस बच्चे के दो टुकड़े कर देता हूं, एक टुकड़ा तुम्हें दे देता हूं, एक टुकड़ा तुम्हें दे देता हूं। हजरत सुलेमान ने उस बच्चे पर थोड़ा सा प्रेशर बनाया और ऐसा लगा जैसे काटने वाले हैं। बड़ी औरत देख रही है, उसकी पेशानी पे कोई शिकन नहीं है, लेकिन छोटी औरत जिसका हकीकी बच्चा है वो कैसे बर्दाश्त कर ले। हदीस के बुखारी शरीफ की हदीस के अल्फाज हैं, जैसी प्रेशर जमाया वो चीख कर बोलती है ला तफाल हा कजा वल्लाहि हुवा इब्नुहा, आए सुलेमान इस बच्चे के दो टुकड़े कीजिए,
اے سلمان اس بچے کو مت کاٹ دیے، لا تفعل ہکذا، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں، آپ ایسا ہرگز نہ کریں، واللہ ہوا ابنہا، اللہ کی قسم میں جھوٹ بول رہی ہوں، یہ بچہ اسی کا ہے، اسی کو دے دو، اے سلمان یہ بچہ میرا نہیں، اسی کا ہے، اسی کو دے دو، واللہ ہوا ابنہا، یہ بچہ اسی کا ہے، اسی کو دے دو، یہ بچہ میرا نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ جانے لگی، اس عورت کے آنکھوں کے آنسوں سے حضرت سلمان نے سمجھ لیا کہ یہ بچہ کس کا ہے، کیونکہ بڑی عورت کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا، وہ کٹنے جا رہا تھا لیکن بڑی عورت کی پیشانی پر شکن بھی نہیں تھی، وہ چاہتی تھی کٹ رہا کٹ جائے، میرا نہیں رہا تو اس کا بھی نہ رہے، اس کا بھی نہ رہے، لیکن چھوٹی عورت کے آنسوؤں نے بتا دیا کہ یہ بچہ اسی عورت کا ہے۔ جب وہ پیٹ پھیر کر جانے لگی اور 10-20 قدم چلی ہوگی کہ سلیمان علیہ السلام نے آواز دی، اے عورت ادھر آؤ، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا، کیا ہوا، اب کیا بات ہے، میں نے مان تو لیا کہ میرا بیٹا نہیں اسی کا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ بیٹا تمہارا ہی ہے، تم اپنے بیٹے کو لے جاؤ، تمہاری آنکھوں سے گرنے والے آنسوؤں نے بتا دیا ہے کہ بیٹا تمہارا ہے، میرے باپ داؤد علیہ السلام سے اجتہادی غلطی ہو گئی تھی اور وہ دلائل کو صحیح سے دیکھ نہیں پائے اور سمجھ نہیں پائے، اور آسمان سے جبرائیل نے آ کے کوئی وحی نہیں دی تھی، اپنی عقل سے انہوں نے فیصلہ کر دیا تھا، چرب زبانی دیکھ کر میرے باپ داؤد سے اجتہادی غلطی تھی، لیکن یہ بیٹا تمہارا ہے، تم لے جاؤ، اس عورت کو دے دیا۔ میرے بھائیوں، تو اجتہادی غلطی ہو سکتی ہے کسی سے بھی، لیکن اپنی غلطی پر مصر رہنا اور صحیح چیز آ جانے کے بعد بھی اپنی بات پر قائم نہ، اپنی اس کو نہ ماننا، یہ غلط چیز ہے۔ اور سلفیت یہ کہتی ہے، منہج سلف یہ کہتا ہے کہ غلطی ہو سکتی ہے لیکن صحیح بات آ جانے کے بعد اسی کو ایکسپٹ کر لینا اور اسی کو مان لینا، یہی شریعت ہے، یہی سلفیت ہے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ العالمین ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، رمضان کی ان مبارک راتوں کا کی قدر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور ہمیں اس رات کو عبادتوں میں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ بار الہ ٹوٹی پھوٹی ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے، ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو بخشتے نہیں، ہمارے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دے، ہمارے گناہوں کو بخشنے سے بہتر یہ کہ نیکیوں سے بدل دے، کیونکہ ہمارے پاس نیکیاں اتنی نہیں کہ جو ہمیں بخشوا سکیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دے۔ اے اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ان راتوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ توبہ اور استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ دعا پڑھیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ کے رسول یہی دعا پڑھا کرتے تھے۔ تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمانا۔ اگلی جو 27 رات ہے وہ بھانڈوپ میں انشاءاللہ، اور جو ہمارے محترم نے اعلان کیا ہے اس پر آپ تھوڑا سا غور کر لیجئے۔ میں کبھی اس مقصد کے لیے نکلا نہیں ہوں، لیکن اس مرتبہ تھوڑا نکلنا پڑ رہا ہے، میں امیر بھی ہوں اپنے مغربی یو پی کا اور اٹاوے کا بھی، اس لیے تھوڑی سی ذمہ داری میرے اوپر بڑھ گئی ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا اجر عظیم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعلان کیا جا چکا ہے کہ مسجد کے لیے چندے کے لیے شیخ نے درخواست کی ہے، عام طور پہ شیخ اس طرح اپنے ادارے کا بھی چندہ نہیں کرتے ہیں، لہذا آپ حضرات سے گزارش